بسا اوقات بہت سی محنتوں کا نتیجہ انسان دیکھتا کہ چلا گیا میں نے سال محنت کی حاصل کوئی نہیں یہ سمرات کیا ہیں محنتیں محنتوں کے سمرات کا زیاد. کوشش آپ نے کی قسمت کی خوبی دیکھی ہے ٹوٹی کہا کمن دو چار ہاتھ جب کے لبے بام رہ گئے بی پر ایک شاعر کے یا ہی ہیں وہ کمیونسٹ تھا میں نام بھی نہیں لیتا لیکن یہ کہ یہ اسی انقلابی چونکہ ان کا بھی ایک انقلابی نظریہ ہے انقلابی عمل میں یہ سارے مراحل آتے ہیں کوئی سیٹ بیک آیا فرض کیجئے کوئی ناکامی ہو گئی تو اپنے ساتھیوں کو دل بدھانے کے لیے یہ فصل امیدوں کی ہم دم اس بار بھی غارت جائے گی سب محنت صبح شاموں کی اب کے بھی اکارت جائے گی میرے نبی کے سمرات کا جو لفظ یہاں آیا ہے منقس من ابال سب محنت صبح و شاموں کی اب کے بھی اکارت جائے گی دھرتی کے کونوں خدروں میں پھر اپنے لہو کی خاد بھرو پھر مٹی سینچو عشقوں سے پھر اگلی رت کی فکر کرو پھر اگلی رت کی فکر کرو جب پھر ایک بار اجڑنا ہے ایک فصل پکی تو بھر پایا تب تک تو یہی کچھ کرنا ہے ایک مقصد ہے سامنے انقلاب برپا کرنا ہے ایک کوشش ناکام ہو جائے کوئی پرواہ نہیں نیکسٹ پھر تیار رہو ناکامی کے لیے ایسا نہ ہو جو انگریزی میں کہتے ہو فار دی بیسٹ بٹ بی ورسٹ ایسا نہ ہو کہ دوسری مرتبہ ناکام ہو کے بد دل ہو جاؤ تمہاری ہمتیں جواب دے جائیں نہیں پہلے سے تیار رہو کہ دوسری مرتبہ بھی ناکامی آئے تو آئے لیکن جب تک کہ کامیابی حاصل نہیں ہوتی ہمیں یہ کام کیے تھے دیکھیے سیرت میں آیا کہ نہیں یہ واقعہ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی تو احد میں زک پہنچی کے نہیں ستر صحابہ شہید ہوئے کے نہیں اگر ان کی ہمتیں جواب دے جاتی تو گاڑی کیسے چلتی آگے تو فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَئِمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالْسَمَرَاتِ ہم تمہیں لازم نظمائیں گے خوف کی کیفیت سے فقر و فاقے کی کیفیت سے بھوک سے جان کے نقصان سے مال کے نقصان سے محنتوں کے حاصل کے ضائع ہو جانے سے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اور اے نبی بشارت دیجئے صبر کرنے والوں الَّذِينَ اِذَا عَسَابَتْ هُمْ وہ کہ جب ان پر کوئی تکلیف آئے کوئی مصیبت آئے کوئی آزمائش آئے قَالُوا اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وہ یہ کہے کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے یہ وہی انداز ہے جو میں نے فارسی کا شیر سنایا تھا آپ کو کہ سرِ تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے وہ ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے اگر اسے یہی منظور ہے تو ہمیں بھی یہی منظور ہے میں نے تسلیم و رضا کی بات کی تھی نا آپ کو کچھ شعر سنائے تھے ایک شعر اور سنیے اور یہ کس کا ہے محمد علی جوہر کا ایک مرتبہ جیل گئے ان کی ایک بیٹی جوان بیمار ہوئی فوت ہو گئی باہر چھوڑا انگریز نے جاؤ بھائی دفن کر دو بیٹی کو دوسری مرتبہ جیل گئے دوسری جوان بیٹی اسی مرض میں مبتلا ہوئی اب یہ جیل میں ہے خبر پہنچی کہ دوسری بیٹی کے اوپر بھی اسی مرض کا حملہ ہوا ہے ایک نظم لکھی ہے جس کا آخری شعر یہ ہے تیری صحت ہمیں منظور ہے لیکن اس کو نہیں منظور تو پھر ہم کو بھی منظور نہیں یہ ہے جب تک یہ کیفیت نہ ہو اس میدان میں آدمی ثابت قدم نہیں رہ سکتا کہ میرے رب کو اگر یہ منظور ہے تو یہی مجھے منظور اور تیری صحت ہمیں چاہیے تو ضرور لیکن ہمارے رب کو منظور نہیں تو ہمیں بھی منظور راضی برضائے صَابَتْهُمْ مصیبت حالو اناللہ و انا الیہ راجعو نشबत نصیب دشمن کے شبد ہلا کے تیغت سرے دوستہ سلامت کے دو خنجر اس پایے علیک علیہم صلوات من ربہم یہی ہے وہ لوگ جن پر ان کے رب کی طرف سے عنایتیں ہیں اور رحمتیں ہیں و هُمُ الْمُحْتَدُونَ اور یہی ہے وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے

وَاقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ اب یہ آیت جو ہے سورة العصر میں جو مضامین آیت ہے سارے اس میں موجود ہیں وہاں ایمان کا لفظ آیا یہاں پانچ ایمانیات کی تفصیل آگئی اعمال کی تفصیل آئی اور آخری بات وہاں کیا ہے وَتَوَاسُ وَبِسْصَبْرُ اور یہاں کیا ہے الْبَأْسِ اور صبر کرنے والے اصل نیکی ان کی ہے جو صبر کریں کس میں جنگ کے وقت ذرائے باسائے باساہ کہتے ہیں فقر اور فاقہ واحد آئے گا باس تو اس کے معنی جنگ اور بآساہ جمع میں آئے گا تو فاقہ فقر بھوک اور ذرائے جسمانی تکلیف زر جسمانی تکلیفوں میں صبر کرنے والے فکر اور فاقے میں صبر کرنے والے اور جنگ کے وقت صبر کرنے والے <سؤال> اللذین صدقو و صدقو ہم المتقون یہ <سؤال> ہیں <سؤال> <سؤال> وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہیں یہ ہیں جو سچے ہیں جو اپنے دعوے میں نیکی کے اور ایمان کے صادق ہیں اور یہی وہ لوگ ہیں جو متقی اگلی سورت ہے سورہ آل عمران اس میں دو لفظ آئے ہیں آخری آیت یا یو حلین منسب رو واب رو دیکھیے یہاں صبر اور صابر جو تعلق جوہد اور جہاد کا ہے وہی ہے صبر اور مسابرت صبر ایک طرفہ ایک ایک عمل ہے آپ جھیل رہے ہیں برداشت کر رہے ہیں سبر الماسیہ على را صبر على الابتلاء یہ سب کیا ہے سبر اور مسابرت کیا ہے صبر کا صبر سے مقابلہ یہ سورہ عمران اب وقت نہیں ہے میں آپ کو سنا تھا اللہ تعالی نے کیسے کیسے مسلمانوں سے کہا مسلمانوں تمہیں سک پہنچی ہے تو انہیں بھی تو پہنچی تھی ان کے ستر نہیں مارے گئے تھے بدر میں ان کے حوصلے جو ہیں وہ تو پست نہیں ہوئے وہ اگلے سال آگئے تم پر چڑھائی کر کے تم کیوں اتنا برا مان رہے ہو تمہارے دل اتنے زخمی کیوں ہو گئے تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو انہیں بھی پہنچتی ہے اپنی غیرت جو ہے ہمیں ذرا اس کا جائزہ لینا چاہیے لوگ باطل نظریات کے لیے کتنی قربانیاں دے رہے ہیں لوگ باطل چیزوں کے فروغ کے لیے کتنی محنتیں کر رہے ہیں جیسا کہ میں نے ابھی کہا تھا اسی غیرت کو چیلنج کرنے کے لیے ذرا آپ کی حمیت دینی کو جوش دلانے کے لیے یعنی نوجوان کتنی تعداد میں اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتا ہے اور آپ کتنے نوجوان ہیں جو اپنے آپ کو دین کے لیے وقف وہ کھاتے پیتے گھرانوں کے لوگ یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی اور کام نہیں کر سکتا تو پھر یہ ہے کہ وہ دین کے کام میں لگ جائے باصلاحیت لوگ کھاتے پیتے لوگ ذہنی استعداد رکھنے والے لوگ اونچے گھرانوں کے لوگ وہ وقت کریں اپنے آپ کو دین کے لیے اس کے بغیر کیسے باہر آ جائے گی کیسے رونق آ جائے گی تو دنیا میں باطل نظریات والے جو ہیں یہ بات کہی گئی ہے مسلمانوں تم اگر توحید کے لیے لڑ رہے ہو دیکھتے نہیں ابو جہل کو اس نے گردن کٹوائی ہے شرک کے لیے شرک کے لیے گردن کٹوائے اور تم توحید کے لیے گردن کٹوانے کو تیار نہ ہو اس نے گردن کٹوائی کے نہیں کٹوائی اور کس طرح کٹوائی ہے جو کہ بڑا متکبر قسم کا فرعون قسم کا شخص تھا جب گردن کاٹنے لگے تو کہتا ہے ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب تم نیزے کے اوپر چڑھاؤ میری میرے سر کو تو اونچا نظر آئے معلوم ہو سردار کا سر وہ بدبخت مرتے ہوئے بھی جو اس کی کیفیت تھی نا اس کو ذہن میں رکھیے قربانیاں دی جانے دی تو فرمایا اگر تم ان سے زیادہ قربانی نہیں دو گئی جو نوٹ کر لیجیے اس کو مجرد اگر حق کو غالب کرنا اللہ کے ذمے ہو تو آنے واحد میں غالب کر دے گا تمہیں تکلیف ہی دینے کی ضرورت نہیں سمجھ رہے کیا اللہ کے مقابلے میں کوئی باطل کی طاقت ٹھہر سکتی ہے یہ تمہارے ایمان کا امتحان ہے یہ تمہارے خلوص کی آزمائش ہے یہ تمہارے امتحان کا ثبوت درکار ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے تم اس کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہو کہ نہیں تم اس کے لیے تن دن لگانے کو تیار ہو کے نہیں اور یہ جان لو کہ اگر کفار اور مشرقین اور ملحدین اور باطل نظریات والے وہ جو کچھ قربانیاں اپنے باطل نظریات کے لیے دے رہے ہیں ان سے زیادہ اگر تم نہیں دو گے تو حق غالب نہیں ہوگا انہوں نے جو صبر کیا ہے اپنے باطل نظریات پر اگر تم اس سے زیادہ صبر کا ثبوت نہیں دو گے اپنے اس حق پر تو حق غالب نہیں ہوگا اس لیے فرمایا یا یوحذین منس میرو سا بے رو نہ صرف یہ کہ صبر کرو بلکہ صبر میں اپنے دشمنوں سے آگے نکلو ان کے صبر سے بڑھ کر صبر کرو رابے مرابطہ کہتے ہیں چوکس رہنا ہوشیار پہرا دو ایسا نہ ہو کہ دشمن جو ہے غفلت میں تمہارے اوپر کوئی حملہ جو ہے کر بیٹھے وَتَّقُ اللہ اور اللہ کا تقوی اختیار کرو لال تفلحون تاکہ تم فلاح پاؤ